नाउ कम्स, सो ये सारी चीजें इंटरकनेक्टेड हैं और रेजिलियंस आपकी तब डेवलप होगी जब आप छोटी बच्चियों को ये बताना शुरू करेंगे कि उनकी ग़िज़ा किस लिए इम्पोर्टेंट है, उनको रोजमर्रा की जिंदगी में कौन से जरासीम से बचने की जरूरत है, कौन सी सब्जियां खाएंगे तो उनके अंदर आयरन आएगा। उन चीजों को वो बोती हैं, खाती हैं, काश्त करती हैं, खाती नहीं। तो गोश्त के इंतजार में तो वो पावर्टी जाने नहीं वाली ना, कहीं बढ़ गई है। अभी और हम लोग, मतलब आप बात कर रहे थे पैंडेमिक आया, वो आया, मुझे लगता है एजुकेशन सेक्टर में सब लोग लाशें हैं, जिंदा लाशें हैं, उन पर किसी चीज का फर्क नहीं पड़ता। कोविड आया है, मजाल है जो किसी, मैंने पूरे मुल्क पे हर प्रोविंस का बजट खंगाल लिया है, मजाल है जो किसी एक प्रोविंस में कोविड रिलेटेड कोई बजटरी आइटम ऐड हुआ हो। सैनिटाइजर्स ही, एसओपी की अवेयरनेस ही, कुछ डाला, कुछ नहीं डाला, कुछ चेंज नहीं हुआ है। मतलब ये सो मच सो कि क्या जिन बच्चों का लॉस हो गया वो 2 साल बाद स्कूल आए, पूरी एक रिसर्च की एविडेंस मौजूद है, कोई उनके ये रिमेडियल क्लासेस नहीं। आपको पता चला कि आपने फोटोकॉपी करवाकर क्लासरूम में वो होमवर्क की शीट्स भेजी, क्या वो पहुंच, उसके लिए कोई पैसे रखे नहीं। तो बजट टेल्स यू अबाउट द प्रायोरिटी, इट्स अ पॉलिसी स्टेटमेंट। अगर आपकी कान पे जू नहीं रहेंगी है इतनी अचानक इतने बड़े चेंज से, एवरीबडी कीप्स ऑन सेइंग अ क्राइसिस ब्रिंग्स अपॉर्चुनिटी, बट ना हम क्राइसिस पर जागते हैं, ना हम उसकी अपॉर्चुनिटी पर जागते हैं। अब फ्लड की गुफ्तगू देख लें, 2 आपके प्रोविंसेस इस वक्त पानी में खड़े हुए हैं, सेव कराची, सिंध पूरा ही जो है वो पानी है, और उसके अंदर सैलाब भी है, और उसके 1000 मिथ्स हैं। अब बारिशों का पानी, अगले साल और बारिशें होंगी। अब आप देख लीजिए कि क्या एजुकेशन सेक्टर में कोई फर्क पड़ा है कैलेंडर का? सिर्फ टाइम टेबल चेक कर लें। क्या अभी पिछले 75 साल के अंदर तो आप तमाम जगहों पर स्कूल की बिल्डिंग नहीं खड़ी कर सके। हमें पता है, मैं 22 साल से एजुकेशन सेक्टर में हूँ, 22 साल से मैं इश्यूज ऑफ एजुकेशन पर सेमिनार सुन सुनकर मेरे कान पक चुके हैं, और रिपोर्ट्स देख कर ये सुनकर, भाई आप नहीं प्रोवाइड कर सकते मिसिंग फैसिलिटीज। अब चलें वो तो आप नहीं कर पाए, मुझे बता दें कि ये जो पानी अभी अगले 3 महीने खड़ा रहेगा, सूखेगा नहीं, उसमें आप कौन सी कंस्ट्रक्शन करेंगे? नहीं कर सकते। तो क्या आप तालीम का सिलसिला कहीं और किसी और तरह जोड़ेंगे? नहीं। क्या उस पर कोई सोच विचार है? नहीं। क्या टीचर्स को उसके लिए तैयारी करवाइए? नहीं। क्या बच्चों की सिक्योरिटी सोचिए? नहीं। नतीजा क्या हो रहा है? स्कूल नहीं जा रही बच्चियां। वैसे ही खैर हमारे यहाँ पोस्ट प्राइमरी का हाल बुरा होता है, बच्चे ने जो भी जा रही है नहीं जा रही, अब वो जैसे अभी यासिर कह रहे थे, सड़कों पे बैठे हुए हैं या ऊंची जगह पे बैठे हुए हैं, वहीं मर्द हैं, वहीं औरतें हैं, वहीं बच्चे हैं, वहीं प्रेग्नेंट औरतें हैं, वहीं उनका माहवारी शुरू हो रहा है, वहीं खत्म हो रहा है, पानी नहीं है। माँ बाप को, जो कि वैसे ही मोबिलिटी के इतने टबूज, फियर्स, स्टेरियोटाइप्स हैं, उसमें ये सारा अबडक्शन का सिलसिला, गलत निगाह डल रही है, सेफ्टी सिक्योरिटी क्वेश्चन है, वो क्या करेगा? क्यों शादियां हुई हैं अभी कैंपों में? हर कोई तनकीद कर रहा है कि इतने बुरे हाल में शादी करने की क्या जरूरत थी। भाई माँ बाप अपनी जिम्मेदारी किसी और को सौंप रहे हैं कि मेरी इज्जत मैं कहाँ संभालूंगा, किसी ने कोई रेप कर दिया, कोई छू लिया, वो प्रेग्नेंट हो गई बगैर शादी के, इसलिए पकड़ा दो किसी और के हाथ में। दैट्स व्हाट्स हैपनिंग। मगर नहीं, हम टेंट पहुंचाने पे फोकस कर रहे हैं, खाना पहुंचाने पे फोकस कर रहे हैं। वी आर नॉट लुकिंग एट दीज एस्पेक्ट्स। चले जाइए, हमारे पास डिपार्टमेंट्स बहुत हैं बाय द वे, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट जाइए, वुमेन वेलफेयर डिपार्टमेंट चले जाइए,
اور ان سے پوچھیے کہ کیا کریں ان خواتین کے لیے، کوئی جواب نہیں ہوگا. ایڈلٹ لٹریسی کا نان فارمل ایجوکیشن کا سیکٹر ہے پبلک سیکٹر میں، کوئی جواب نہیں ہوگا. جو ایک آسان طریقہ اسٹیٹ نے دریافت کر لیا ہے وہ یہ کر لیا ہے کہ وہ پرائیویٹ سیکٹر کو بانس پہ چڑھا دیتا ہے. سو اٹ سیز کہ ہم تو فیل ہو گئے ہیں، آپ لوگ ہمیں بتائیں کہ آگے کیا کرنا ہے. مگر ایسا بھی نہیں ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کو فیسیلیٹیشن کوئی کی جا رہی ہو، نہیں. بیوروکریسی کے ٹریپ میں پیپر، منتیں کہ جانے دو، کرنے دو کام، ہر جگہ پہ رکاوٹیں وہ ویسے ہی ہوں. And then we need to learn from our perpetual piloting process and state of existence. Private sector, NGO sector صرف proof of the concept دے سکتے ہیں. وہ کبھی اتنی بڑے اسکیل پر چیزیں نہیں لے کر جا سکتے جب تک کہ وہ تعلیم کو بیچ نہیں رہے ہوں، اس میں بھی ان کا انٹرسٹ نہیں ہوتا. نیسلے بوتل پوری ملک میں اور ماؤنٹین ڈیو ارتھکویک میں کیمپس میں اوپر پہاڑی پر بھی مل رہی تھی. وہاں پہ تعلیم کو بیچنے کا کیا فائدہ ہے؟ تو یہ کام آپ جب تک جھنجھوڑیں گے نہیں نا لوگوں کو، یہ نارمل اس میں ہو ہی نہیں سکتی. مطلب ہمارا تو یہ المیہ ہے کہ ایمرجنسی ایجوکیشن کی رپورٹ آئی تھی جب وہ گورڈن براؤن زندہ ہوئے تھے اور 2008 کے اندر آئی تھی. خیر سے اس کو بھی 10 اور 4 14 سال ہو گئے ہیں، تو وہ اسٹیٹ آف ایمرجنسی ہیز جسٹ ورسنڈ. اوکے Sir, Amima, those are very important hard-hitting facts and I'll get back to you. اس کو آگے کنٹینیو کرتے ہیں. میں یاسر سے کویسچن لینا چاہوں گا. یاسر, what do you think, آپ کے خیال میں ایک آئیڈیل اور کمپریہنسو جو جینڈر رسپانس ہے کسی بھی ایمرجنسی کے لیے وہ کیا ہونا چاہیے؟ جی دیکھیے، آپ کو تو پورا پروفائل بنانا پڑے گا نا کہ ایک پورا گروپ ہے وہ ریفیوجی کیمپس میں موجود ہے، ٹھیک ہے. تو آپ کو ایکچولی ٹیمپریریلی تو ایک پوری سوسائٹی آپ کو ریبلڈ کرنی ہے. اس میں کلینک بھی ہونا چاہیے، میٹرنٹی کلینک بھی ہونا چاہیے، اس کے اندر ایمرجنسی سروسز بھی ہونی چاہیے. پانی کیونکہ بھرا ہوا ہے تو آپ کے پاس ڈینگی اور ملیریا تو سب سے پہلے آ رہا ہے، جو کہ آپ کہہ لیں کہ کچھ تصویریں تو ایسی آئی ہیں کہ ایک کمرہ ہے، اس کے باہر جو ہے نا وہ ڈرپس دیوار پہ لگی ہوئی ہیں، نیچے لوگ زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ صرف مرد نظر آ رہے ہیں، عورتیں کہاں گئیں، ٹھیک ہے، وہ پتہ ہی نہیں ہے. اچھا، تو آپ کو ایج وائز اور جینڈر وائز آپ کو الگ الگ کرنا ہے، ٹھیک ہے. جو بوڑھے لوگ ہیں ان کو دوسری طرح کی سروسز چاہیے، ٹھیک ہے. ان کو سانس کی اور ہارٹ کی یہ والے پرابلمس، جوڑوں کے پرابلمس، آپ سوچیں کتنے تکلیف دہ ہوتے ہیں، وہ ان کی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح سے بچوں کو اسکول ضروری ہوتا ہے، تو اسکول بنانا انتہائی ضروری ہے کہ وہ دن بھر میں وہ ادھر ادھر نہ پھریں، بلکہ وہ ان کی گروتھ اور ان کی لرننگ جو ہے نا وہ جاری رہے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں. آئی تھنک یہ امیمہ جس طرف اشارہ کر رہی تھیں کہ جو انتہائی لو پرائیورٹی میں چلی گئی ہیں یہ چیزیں، یہ دیس شوڈ بی نمبر 1 پرائیورٹی. اس کا آپ اندازہ ذرا سا لگائیں کہ ہمارے یہاں اس طرح سے دیکھا جاتا ہے، لیکن ایک دوسرے ملک کی اگزامپل دیتا ہوں کہ ان کے جو بیسٹ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، ٹاپ اسٹوڈنٹس، ٹھیک ہے، ہمارے یہاں وہ چلے جاتے ہیں، چلیے ڈاکٹر، انجینئر، سافٹ ویئر انجینئر، ٹھیک، ان کے ہاں ایجوکیشن میں جاتے ہیں، دے بیکم اسکول ٹیچرس. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ فن لینڈ. یہ پرائیورٹی کی بات ہے نا کہ آپ کس چیز کو کتنا، اور دے گیٹ پیڈ آلسو، ٹھیک ہے، ایٹ دیٹ جو ان کی اسٹیٹس ہے سوسائٹی کے اندر. سو آئی تھنک ایجوکیشن کا رول سمجھنے کے لیے اسکول کا بنانا اور اس کو مینٹین کرنا، اور پھر ٹیچرز آر سو امپورٹنٹ ان دس پروسیس، کیونکہ وہ بچوں کو دنیا سے ڈیل کرنا سکھا رہے ہوتے ہیں اور باہر فلڈ ہے، بتائیے آپ، ٹھیک ہے نا. تو یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ آپ کو اسپیسیفک ٹو یعنی اب آپ سوشولوجیکلی اس کو دیکھیں تو یعنی کہ اب آپ الگ الگ کرتے جائیں، چھوٹے چھوٹے گروپس دیکھیں کہ کون ولنریبل ہے سب سے زیادہ، اور ان کی پھر آپ کو پہلے سے پتہ بھی نہیں ہوگا ان کی کیا ضروریات ہیں، آپ کو ان سے جا کے بات کرنی پڑے گی. تو یہ آپ دور سے اسلام آباد میں بیٹھ کے نہیں کر سکتے. تو یہ آپ کو گراؤنڈ ورک اور بات چیت اور گروپس کو جمع کر کے یہ بہت ساری چیزیں آپ کو صرف اسی طرح سے
پتہ چلیں گے. اور جب آپ اس پروجیکٹ کو اپلائی کریں گے تو اس میں بھی آپ کو ان سے مشاورت کرنی بے حد ضروری ہے, ورنہ آپ کچھ اور کر رہے ہوں گے, ان کی ضروریات کچھ اور ہوں گی, نتیجہ یہ ہوگا کہ پورا آپ کا ایفرٹ فیل ہو جائے گا.